ناظرین کرام السلام علیکم, آج ہم آپ کو دربار عالیہ بلاوڑا شریف سے آگے چل کر ایک ایسے روحانی مقام کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں جس کا ایک غائبانہ تعارف ہے آپ کے ساتھ. اس مقام کو پنولا شریف کہتے ہیں. دربار شریف سے آگے چل کر پیر مسنجف علی کمپلیکس سے تھوڑا آگے دائیں طرف ایک چھوٹا سا رستہ نیچے جنگل کی طرف جاتا ہے. پنولا شریف کے راستے پر جب آپ اترتے ہیں تو قداور چیڑ کے درخت آپ کا استقبال کرتے ہیں. اس راستے پر چلنے کا ایک اپنا ہی مزہ ہے. یہاں پہنچنے پر آپ کو بڑے سرکار جی کی بیٹھک نظر آتی ہے اور اس کے سامنے وسیع و ریز میدان جہاں آنے والے پریشان حال لوگ بڑے سرکار جی کے پاس دم کروانے اور اپنے سوئے ہوئے نصیب جگانے آتے تھے. بڑے سرکار جی نے یہاں چلہ کشی اور خدمت خلق جاری رکھی. ان چیڑوں نے بڑے سرکار جی کا دیدار کیا ہے. یہ چیڑیں, یہ میدان, یہ پہاڑیاں گواہ ہیں کہ اس مرد قلندر نے یہاں آنے والے لوگوں کی بے لوس خدمت کی اور اپنے پیارے حبیب خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ختم نبوت کا پیغام لوگوں کے دلوں میں اجاگر کیا. یہ بڑے سرکار جی کا تخت ہے. بڑے سرکار جی نے جب اپنے مرشد کریم حضرت پیر صوفی صدیق اکبر رحمت اللہ علیہ سے لنگر کی خدمت کے بعد دعا لی تو اسی جگہ آ کر لوگوں کو دم کرنا شروع کیا. ان کی نظر کرم سے جو ایک بار اپنی پریشانی لے کر آتا اگلی بار آنے پر اس کی وہ پریشانی رہتی ہی نہ تھی اور آپ کے دم سے شفا کا چرچا پوری دنیا میں ہونے لگا اور بلاوڑا کا گاؤں جسے کوئی نہیں جانتا تھا پوری دنیا میں بلاوڑا شریف کے نام سے مشہور ہوا. ہم قلندر دوراں صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کے خطاب میں اکثر سنتے ہیں کہ بڑے سرکار جی نے ایک ہی وقت میں 50,000 لوگوں کو ایک ہی پھونک ماری تو اللہ رب العزت نے بیک وقت 50,000 لوگوں کو شفا عطا فرما دی تھی. یہ وہ مقام ہے جہاں اٹھنے سے پہلے ان خوش نصیب لوگوں نے بڑے سرکار جی کے توفیل اللہ رب العزت سے شفا حاصل کی تھی. اس جگہ آ کر ایک عجیب سا سکون ہے جو کہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. یہاں کی ہوا سانسوں میں ایک ایسی تازگی بخشتی ہے کہ جسے صرف یہاں آ کر ہی محسوس کیا جا سکتا ہے کہ یہاں بڑے سرکار جی کی دعائیں چار سو پھیلی ہوئی ہیں. یہاں کا نظارہ ایک دل فریب منظر پیش کرتا ہے. بڑے سرکار جی کے 3 روزہ عرس مبارک پر جو لاکھوں لوگ دربار عالیہ بلاورہ شریف میں حاضری پیش کرنے آتے ہیں وہ اس مقام کی بھی زیارت کرتے ہیں, یہاں دعائیں مانگتے ہیں اور اس جگہ ان چیڑوں کے سائے میں بیٹھتے ہیں جو کبھی قبلہ عالم پیر مسنجف علی سرکار رحمت اللہ علیہ کی موجودگی میں جھوما کرتی تھی. آج بلاورہ شریف کے جنگل میں جو منگل بنا ہوا ہے وہ بڑے سرکار جی کے دست مبارک سے جاری ہوا وہ چشمہ ہے جس کے پانی سے پوری دنیا سیراب ہو رہی ہے اور اس چشمے کو دنیا سپاہ سالار عقیدہ تاجدار ختم نبوت قلندر دوراں صاحبزادہ حق خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کے نام سے جانتی ہے جنہوں نے آج بھی بڑے سرکار جی کی خدمت اور پیغامات کو زندہ و جاوید رکھا ہوا ہے. دنیا جن کی دیوانی ہے, نوجوان جسے اپنا سپہ سالار اور راہبر سمجھتے ہیں, جو اس وقت پوری دنیا میں واحد ہستی ہے جس نے تاجدار ختم نبوت زندہ باد کا نعرہ بلاوڑا شریف سے بلند کر کے پوری دنیا میں عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ختم نبوت کا پیغام لوگوں کے دلوں میں اجاگر کیا, جنہوں نے پیر مسنجف علی سرکار رحمت اللہ علیہ کا نام مٹنے نہیں دیا بلکہ اپنے والد گرامی اور مرشد کامل رحمت اللہ علیہ سے کیا ہوا وعدہ آج بھی نبھا رہے ہیں. اللہ رب العزت آپ کو اس مقام اقدس کی زیارت کی حاضری نصیب فرمائے, اس پیغام کو عام کریں تاکہ جتنے بھی عقیدت مند ہیں وہ بھی آپ کی وجہ سے اس مقام کی زیارت کر لیں. ہمارے لیے دعا گو رہیے گا. اللہ آپ کا حامی و ناصر.